बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पुराने पाकिस्तान से मैं हूँ शाहिद सकलैन। शहर इक़्तिदार से बहुत ही अहम खबर अब से थोड़ी देर पहले आई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर अमल दरामद रोक दिया है। क्या कुछ है इसमें, एक तो थोड़ा सा इस पे बात करेंगे। आप सुन चुके होंगे अमल दरामद रोक दिया है, क्या कुछ होगा वो तकरीबन आप सुन चुके होंगे, लेकिन वीडियो का मकसद मेरा आज ये नहीं है। इस जो ऑर्डर जारी हुआ है इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये जो ऑर्डर दिया है इसके क्या असरात होंगे, ये ऑर्डर क्यों दिया गया, और साथ साथ पीटीआई को जो है रिलीफ जो मिला है उसके ऊपर बात करेंगे। और जो सुप्रीम कोर्ट की इमारत के अंदर 2 कमरों में मुख्तलिफ जजेस साहिबान जो हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके हवाले से खबर आ रही है कि उनकी आपस में कुछ तर्कलामी हुई है। आपस में जो 2 मुख्तलिफ कोर्ट्स में लोग बैठे हुए थे, वो क्या मामला है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में जो है आपके साथ शेयर करेंगे। पहले चाहता हूं कि जो सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर हुक्मनामा है, थोड़ा सा आपको पढ़ के सुना देता हूं। ताहुक्म सानी इसमें अमल दरामद रोक दिया गया जी। इसमें समाअत हुई और इसका हुक्मनामा जारी हुआ। 8 सफ़ात पर मुश्तमिल जो है ये हुक्मनामा है, और मतन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ 3 दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर हुई थी। और ये जो है हुक्मनामा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने तहरीर किया है। इसमें कहा गया कि एक्ट जो है, जो सुप्रीम कोर्ट में ये पीडीएम वालों ने जो मंजूर करवाया था, एक्ट जो है उसमें ये लिखा गया है कि बादिउन नज़र में अदलिया की आज़ादी और अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है, वाज़ेह तौर पर लिखा गया है। मतन में यह भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर ताहुक्म सानी किसी भी तरीके से अमल दरामद नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अदालत आलिया और खसूसी तौर पर सुप्रीम कोर्ट की इदारा जाती आज़ादी के लिए उन्होंने कहा कि हम बड़े मुतफक्किर हैं, हमें फिक्र है कि यह क्या होने लग गया कि पार्लिमान बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जो इंतजामी मामलात हैं और इदारा जाती आज़ादी जो है उसमें मुदाखलत कर रही है। उन्होंने कहा कि जी सियासी जमातें चाहें तो अपने वकला के जरिए फ्री बन सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिसके पास कानून रेगुलेट करने की ताकत हो, इसको तबाह करने की ताकत भी रखता है। मौजूदा केस में अदलिया की आज़ादी की तबाही का खदशा है। अदालत ने कहा कि मुकन्नना के पास सुप्रीम कोर्ट के कवानीन में रद्द-ओ-बदल का अख्तियार है। वाज़ेह होना जरूरी है कि पार्लियामेंट आर्टिकल 191 में अख्तियारात में रद्द-ओ-बदल का अख्तियार रखती है या नहीं। तहरीरी हुक्मनामा में कहा गया कि अदालत की प्रैक्टिस और प्रोसीजर में रद्द-ओ-बदल खा कितना ही जरूरी हो, अदलिया की आज़ादी को मुतासर करता है। मुजवजा बिल या एक्ट को आइन के मुताबिक होना चाहिए। अदालत का कहना था कि दरख्वास्त गुजार के वकील ने अहम नुकात उठाए और अदलिया की आज़ादी से मुतल्लिक भी नुकता उठाया गया। बहरहाल अदालत ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट बिल की आईनी हैसियत का जायजा लेगी और केस की मजीद समाअत जो है वो 2 मई को होगी। और काफ लीग, तहरीक इंसाफ, हुकूमती इत्तेहादी जमातें, जिनमें ये सारी जमातें शामिल हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान बार कौंसल, सुप्रीम कोर्ट बार और दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। और जो है इसके ऊपर जो है बाकायदा तौर पर अब आगे समाअत होगी। और इसमें बहुत सारी और भी बातें लिखी गई हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो है इस बेंच की जो तश्कील है वो उसके ऊपर बड़े एतराज़ात थे, ज़ाहिर बात है। और कहा जा रहा था कि शायद एक तासुर, बाकायदा तौर पे तासुर तो नहीं मैं कहूँगा, हुकूमत की तरफ से, हुकूमती जमातों की तरफ से इसके ऊपर अदम एतमाद भी किया गया था। बाकायदा तौर पे कहा भी गया था कि ये कोई हम ख्याल टाइप के जजेस हैं, और दूसरे जो जजेस हैं जिनको शामिल नहीं किया गया उनका कोई और नुक्ता नज़र है, जिसमें जस्टिस काजी फाइज़ा साहब और दूसरे जितने भी लोग हैं। तो बहरहाल जी, ये सारा मामला आज जो है बहुत ही अहम समाअत और बहुत ही अहम फैसला आया है, रोक दिया गया है बाकायदा तौर पर। अब जो एक ख्वाब था, जो एक एक्ट बनाया गया था जिसके तहत जो है वो चीफ जस्टिस खुद नोटिस नहीं ले सकते, खुद नोटिस लेने के लिए 3 सीनियर जजेस बैठेंगे, दूसरे मामलात जो हैं उन वो भी थे। और ख़ास तौर पे आपको एक चीज़ बताऊंगा, वो ये था कि जो भी फैसले आ चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के खुद नोटिस के, उसमें नज़रसानी की जा सकती है, अपील दायर की जा सकती है। और उस अपील में ख़ासकर नवाज शरीफ, जहांगीर तरीन और उसके अलावा जो है यूसुफ रज़ा गिलानी, इनको फ़ायदा पहुँचाने की प्रॉपर तौर पे जो है वो किया गया था कि ये लोग भी उसमें अपील का हक रख सकते हैं। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने इसको ताहुक्म सानी रोक दिया है। अब ये एक्ट चाहे सदर पाकिस्तान दस्तखत कर भी दे तो ये एक्ट लागू नहीं होगा। किया क्यों गया, अब इस पर ज़रा बात करते हैं जी। चीफ जस्टिस साहब इस वक्त जैसे बहुत सारी समातों में, बहुत सारी चीज़ों में हम आपको बताते रहते हैं कि वो मास्टर ऑफ द रोस्टर हैं, वो जिसको चाहें जिस बेंच में बिठाएं ना बिठाएं। ये चीफ साहब अपनी समात, ये जो पिछली समात हुई थी उसके दौरान भी उन्होंने अदालत के अंदर भी कहा था कि जी ये मेरी मर्जी है कि मैं जो बेंच बनाना चाहूँ, जिस चीज़ को बिठाना चाहूँ, जजेस की जो है अवेलेबिलिटी और दूसरी चीज़ें इसको देखते हुए हम ये सारा कुछ करते हैं। तो बहरहाल उनका अपना एक वो कहते हैं इंतजामी और अंदरूनी मामला, तो इसके ऊपर दूसरों को बात नहीं करनी चाहिए। बहरहाल ये कोशिश की गई थी, एक कोशिश थी, क्योंकि अगर अब मैं बताता हूँ आपको कि ये जो एक्ट था इसको सदर पाकिस्तान दस्तखत करते या ना करते ये कानून बन जाता, और ये अगर गजट नोटिफिकेशन हो जाता इसका,
تو پھر اس کے بعد سپریم کورٹ اس معاملے کو ٹیک اپ ہی نہ کر سکتی۔ سپریم کورٹ اگر ٹیک اپ کرتی تو اس میں 3 سینئر ترین ججز، جس میں جو ہے چیف جسٹس صاحب، 3 رکنی کمیٹی بننی تھی جو اس ایکٹ میں لکھا گیا ہے، قاضی فائزہ صاحب، سردار طارق صاحب، اور یہ سارے معاملات جو ہے ہوتے، وہ اس میں بیٹھتے، اگر سو موٹو لینا ہوتا تو ہوتا، اگر اس معاملے کو آگے چلانا ہوتا تو چلایا جاتا، اور جو ہے معاملات پھر آگے بڑھتے یا نہ بڑھتے جو تھا۔ بہرحال چیف صاحب نے اس کا قانون بننے سے پہلے اور اس سارے معاملات سے پہلے ایک درخواستیں آئیں، اس معاملے کو ٹیک اپ کیا، ایک 8 رکنی بینچ بنایا، اور اس کے بعد یہ سارا کچھ جو آرڈر آپ کے سامنے آئی ہے۔ اب کل ایک بہت اہم سماعت ہے تو چیمبر میں ہی، لیکن اس میں جو انتخابات کے معاملات کے اوپر جو پیسوں کا اور سیکیورٹی کا معاملہ ہے، اس کے اوپر 5 لوگوں کو بلایا گیا، بہت بہت اہم ہے۔ کل بھی بہت اہم دن ہے، اور کورٹ سے کیا آرڈر آتا ہے ڈیپینڈ کرتا ہے۔ پر اب میں آتا ہوں تھوڑا سا آگے۔ یہ میں اینڈ پہ آپ کو ایک بتاؤں گا کہ اس کا ریلیف کیا ہے، اور اس کی یہ جو ڈیٹ دی گئی ہے، اس میں حکومت اور عدالت کے درمیان جو معاملات ہیں اس کو کس طرح مطلب ایک ٹائم مل گیا ہے، اور کیا کچھ ہو سکتا ہے، اس کے اوپر آگے چل کے بات کریں گے۔ لیکن آج ایک خبر آئی ہے ہمارے دوست، سب سے پہلے جو عادل سرفراز صاحب ہیں، ہمارے رپورٹر دوست ہیں، سپریم کورٹ کو بڑے عرصے سے کور کرتے ہیں، انہوں نے ایک خبر دی، میں ان کی خبر ہی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بڑا افسوسناک جو ہے ایک صورتحال ہے، وہ یہ ہے کہ آج انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا ٹی روم ہے، جس میں ججز موجود ہوتے ہیں، وہاں پہ تلخ کلامی ہوئی ہے۔ ایک تو ٹی روم میں یہ جو بینچ تھا، ان کے لوگوں کے درمیان آپس میں تلخ کلامی ہوئی، اور آواز اتنی اونچی ہو گئی کہ پہلے شاید 4 ججز آپس میں بیٹھے ہوئے تھے، پھر اس کے بعد اور ججز آئے، اور بیچ میں انہوں نے بیچ بچاؤ کروایا، اس کو عام الفاظ میں اگر میں بیان کر دوں، سخت جملوں کا تبادلہ ہوا، اور آرگومنٹس جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بڑے ہیٹڈ ہوئے۔ یہ عادل بھائی نے اپنے سورسز سے خبر دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ انگریزی میں باقاعدہ طور پہ ایک دوسرے کو جو ہے وہ کافی سخت زبان استعمال کی گئی ججز کی طرف سے، اور پھر معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی گئی، آوازیں کافی بلند ہوئیں، اور 8 ججز جو ہے وہ پھر آ کر جو ہے وہ بیٹھے، اور عدالت میں بھی حیران کن طور پر آج کی جو سماعت تھی اس کے دوران ججز خاموش رہے، صرف چیف جسٹس صاحب بولے، یا ان میں سے کوئی 2 مقامات کے اوپر بتایا جا رہا ہے کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور محمد علی مظہر صاحب جو ہے انہوں نے کوئی ایک آدھ سوال کیا، باقی اس کے علاوہ خاموشی رہی پوری عدالت میں، جو کہ ظاہری بات ہے، جس کے اوپر بہت سارے جو ہمارے صحافی دوست ہیں جو سپریم کورٹ میں کافی عرصے سے کور کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑا ہی غیر معمولی تھا کہ ججز خاموش بیٹھے رہیں۔ پھر جو حکم نامہ تھا وہ بھی عدالت میں نہیں سنایا گیا، اور ججز واپس چلے گئے، اور انہوں نے بعد میں پھر حکم نامہ جاری ہوا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے، یہ ایک طرف تو یہ معاملہ، اب دوسری طرف ایک اور جو ایک تاثر ہے جو پی ڈی ایم جماعتیں بنا رہی ہیں، جو کہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ جسٹس قاضی فائزہ صاحب کا بھی الگ سے، وہ ججز جو بینچ میں شامل نہیں تھے، وہ بھی الگ ایک کمرہ عدالت میں موجود تھے، اور وہاں پہ جو جسٹس قاضی فائزہ صاحب کا روم ہے، بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پہ بھی ان ججز کے درمیان بھی آپس میں جو ہے وہی ڈیبیٹ ہوئی ہے، اور وہاں پہ بھی معاملات کچھ ایسے ہی رہے ہیں۔ تو یہ خبر عادل سرفراز صاحب نے دی، اور بہت ہی حیران کن، بہت ہی افسوسناک خبر، کیونکہ معاملات چلنے چاہیے، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اس کے سارے ججز بہت ہی قابل، بہت ہی زبردست اور بہت ہی قابل احترام، اور اس طرح کے معاملات سپریم کورٹ کے اندرونی جو معاملات اگر اس طرح ہوں گے تو ظاہر ہے جو ہے وہ آگے معاملہ نہیں چل پائے گا۔ یہ خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں۔ ظاہر ہے یہ اس کا معاملہ ججز صاحبان ہیں، ایک عادل بھائی نے خبر دی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ عادل بھائی کو اپنے ذرائع پہ، ظاہر ہے وہ رپورٹر ہیں، اور ان کے یہ ذرائع بالکل کنفرم تھے 100%، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ خبر دے سکتے ہیں، تو میں نے دی۔ بہرحال آگے چلتے ہیں جی۔ اب جو یہ سارا کچھ ہوا ہے اس میں ہوگا، یہ مطلب انالیسز ہے میرا، ایک ٹائم مل گیا ہے حکومت کو بھی اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی۔ اب اس میں کل یہ ہونے جا رہا ہے جو ایک اہم خبر ہے، اس کی بھی انشاءاللہ کل آپ کو اپڈیٹ دیں گے اپنے چینل کے تھرو، کہ کل کیا ہوگا، کل کیا ہو، جب ہوا تو انشاءاللہ اس کے بعد جو کچھ بھی ہوگا اس پہ بات کریں گے۔ بٹ یہ ہے کہ اس میں ایک جو مجھے لگتا ہے کہ اس میں دونوں اطراف کو ایک ٹائم مل گیا ہے۔ ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں، بالکل کنفرم دعویٰ کرتے ہیں، کہ میں اپنی پہلے ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے باقاعدہ طور پہ جو ہے کوشش کی گئی بات چیت کرنے کی، اور معاملات کو آگے چلانے کی، اور ان معاملات کو آگے نہ بڑھانے کی حکومت کو، وزیر اعظم پاکستان کو، لیکن اس کی طرف سے بتایا یہ جاتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی طرف سے جو ہے کوئی اس کا پازیٹیو جواب جو ہے وہ ابھی تک نہیں ملا۔ تو ابھی مزید وقت ہو گیا، یہ جو سماعت ہے یہ آگے چلی گئی ہے، تو ابھی جو ہے مزید وقت ہے، اس میں امید یہی ہے انشاءاللہ کہ یہ معاملات مزید آگے جو ہے وہ کشیدگی کی طرف نہیں جائیں گے، اور دونوں اطراف سے جو ہے وہ بہتر وہ ہوگی ایک دوسرے سے بات چیت، اور امید ہے کہ انشاءاللہ ان معاملات کے اوپر حالات جو ہے وہ بہتری کی طرف
جائیں گے۔ یہ ایک بڑا اچھا وہ ہو گیا کہ چلیں ایک تھوڑا سا ٹائم مل گیا۔ یہ 3-4 خبریں تھیں جی۔ باقی آپ کو پتہ ہے حکومتی سطح پہ جو کچھ چل رہا ہے، چاہے وہ اسمبلی کے اجلاس ہوں، چاہے وہ کمیٹیوں کے اجلاس ہوں، چاہے کل ایک اور کمیٹی کا اجلاس بھی بلا لیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، ان میں تو واضح طور پہ مسترد کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جو پیسے مانگے گئے ہیں الیکشن کے لیے وہ نہیں دیے جا سکتے اور کسی صورت بھی الیکشن نہیں ہو سکتا۔ اب دیکھیں اللہ پاک کرم کرے، لیکن حکومت کے اپنے کچھ دوست اتحادی کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انتخابات جو ہے وہ 90 روز سے آگے نہیں جانے چاہیے، لیکن ظاہر ٹائم اتنا گزر گیا اور بیچ میں معاملات اتنے آ گئے کہ لگ ہی رہا ہے کہ شاید انتخابات اب ان دنوں میں تو کم از کم ہوتے ہوئے مجھے تو نظر نہیں آ رہے۔ باقی دیکھیں اللہ پاک کرم کرے۔ یہ تھا سارا آج کی صورتحال، میں نے کہا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دوں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات بھی ہوگی اور مزید کچھ چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔